وفاقی کابینہ کے آج ہونے والے اجلاس کے حوالے سے جسے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اجلاس کے نئے شیڈیول سے متعلق بعد میں آگاہ کیا جائے گا۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس دوپہر 1:30 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں طلب کیا گیا تھا۔ قومی اسمبلی اجلاس کا بھی 10 نکات ایجنڈا جاری کر دیا گیا۔ آئینی ترمیم بل آج کے ایجنڈے میں شامل نہیں ہے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر سردار ایاز صادق کی زیر صدارت آج شام 4 بجے ہوگا۔ وفاقی وزیر پارلیمانی امور قومی کمیشن برائے خواتین ایکٹ میں ترمیم کا بل پیش کریں گے۔ وفاقی دارالحکومت میں غیر معیاری تعلیم پر توجہ دلاؤ نوٹس ایجنڈے میں شامل ہے۔ ملک بھر میں ذیابیطس کی مریضوں کی بڑھتی تعداد سے متعلق توجہ دلاؤ نوٹس پیش کیا جائے گا۔ وفاقی کابینہ کے آج ہونے والے اجلاس کے حوالے سے جسے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اجلاس کے نئے شیڈیول سے متعلق بعد میں آگاہ کیا جائے گا۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس دوپہر 1:30 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں طلب کیا گیا تھا۔ قومی اسمبلی اجلاس کا بھی 10 نکات ایجنڈا جاری کر دیا گیا۔ آئینی ترمیم بل آج کے ایجنڈے میں شامل نہیں ہے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر سردار ایاز صادق کی زیر صدارت آج شام 4 بجے ہوگا۔ وفاقی وزیر پارلیمانی امور قومی کمیشن برائے خواتین ایکٹ میں ترمیم کا بل پیش کریں گے۔ وفاقی دارالحکومت میں غیر معیاری تعلیم پر توجہ دلاؤ نوٹس ایجنڈے میں شامل ہے۔ ملک بھر میں ذیابیطس کی مریضوں کی بڑھتی تعداد سے متعلق توجہ دلاؤ نوٹس پیش کیا جائے گا۔